انہوں نے کہا کہ میں خلافت تو تمہارے حوالے کرنے سے رہا کیونکہ میرے نبی نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خلافت کی یہ قمیض تم کو جو دے گا تم اسے مت اتارنا۔ محترم ناظرین کرام، یہ خلیفہ مظلوم، اللہ کے نبی کا یہ پیارا اور چہیتا صحابی ایک مظلوم کی حیثیت سے اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے۔ صحابہ کرام نے مدد کرنے کی کوشش کی، انہوں نے منع کر دیا کہ خبردار، میرے ڈیفنس کے لیے، میرے دفاع کے لیے کسی کا خون بہانے کی ضرورت نہیں۔ باغیوں نے گھیر رکھا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دونوں صاحبزادے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کے دروازے پر حفاظت کے لیے آئے، کئی صحابہ کرام ڈیفنس کے لیے آئے۔ باغیوں کی یہ ہمت تو نہیں پڑ سکی کہ مین گیٹ سے حضرت عثمان غنی کے گھر میں داخل ہوں، وہ بغل کے پڑوس کے بازو کے مکانات سے، بازو کے چھت سے حضرت عثمان غنی کے گھر میں داخل ہوئے، اور تقریباً 40 دنوں کے محاصرے کے بعد ان لوگوں نے بڑی بے دردی کے ساتھ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے، اس حال میں کہ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے، ان کو شہید کر ڈالا۔